اور آخر میں غالب کی ایک چھوٹی سی غزل. اور کیونکہ میں مسوری کا رہنے والا ہوں, مسوری میں میری پیدائش ہوئی اور آج بھی ہمارا گھر جہاں پر قائم ہے وہ بالکل ایک سنسان اور ویران جنگل میں ہے, اس لیے مجھے یہ غزل بہت پسند ہے. رہیے اب ایسی جگہ چل کر جہاں کوئی نہ ہو, ہم سخن کوئی نہ ہو اور ہم زباں کوئی نہ ہو, بے در و دیوار سا ایک گھر بنایا چاہیے, کوئی ہمسایہ نہ ہو اور پاسباں کوئی نہ ہو, پڑیے اگر بیمار تو کوئی نہ ہو تیماردار, اور مر جائیے اگر تو نوح خواہ کوئی نہ ہو, اور مر جائیے اگر تو نوح خواہ کوئی نہ ہو.